علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ میرا نام ہے زرمین اور آپ دیکھ رہے ہیں کچن زرمین۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی مزیدار ریسیپی لے کے آئی ہوں جس کا نام ہے شنواری کے لیجی۔ تو ٹائم ویسٹ کے بغیر ہم اسے بنانا شروع کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں نے 1 کلو کلیجی لیے۔ اب کلیجی کو ہم سب سے پہلے بوائل کریں گے۔ پانی کو میں نے گرم ہونے کے لیے رکھ دیا تھا، پانی ہمارا گرم ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کے اندر کلیجی ڈال دیں گے۔ تو اسے ہم 15 منٹ تک بوائل کریں گے۔ کلیجی کو بوائل کرنے سے کلیجی کے اندر جتنی بھی اسمیل ہے وہ ساری ختم ہو جائے گی۔ تو 15 منٹ ہو گئے ہیں، کلیجی ہمارے اچھے طریقے سے بوائل ہو گئی ہے۔ اب ہم اسے چھان لیں گے اور سارا پانی اس کا نکال لیں گے۔ تو اس طریقے سے ہم یہ ساری کلیجی نکال لیں گے۔ کلیجی کو میں نے ایک بار اچھے طریقے سے دھو لیا ہے۔ اب میں اس میں دہی ڈال دوں گی 1 کپ، 2 چمچ ادرک اور لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے۔ اسے اچھے سے مکس کر کے اسے میرینیٹ کر لیں گے۔ اسے میں نے اچھے طریقے سے مکس کر لیا۔ اب میں اسے 15 منٹ کے لیے ایسے ہی رکھ دوں گی میرینیٹ ہونے کے لیے۔ فرائی میں میں نے 1 کپ آئل لیا، اور میں نے 2 پیاز لیے تھے جن کا میں نے پیسٹ بنا لیا۔ ہم اسے شامل کر دیں گے۔ دو سے تین منٹ اسے اچھے طریقے سے بھون لیں گے۔ دو سے تین منٹ ہو گئے ہیں، اب میں اس میں میرینیٹ کی ہوئی کلیجی ڈال دوں گی۔ یہاں میں نے 3 بڑے سائز کے ٹماٹر لیے، یہ ہم اس میں ڈال دیں گے۔ اور ہلائیں گے۔ اب ہم اس میں مسالے ڈالیں گے۔ 1 چمچ لال مرچ، 1/2 چمچ ہلدی، 1/2 چمچ دھنیا پاؤڈر، 1/2 چمچ زیرا موٹا پیسا ہوا، 1/2 چمچ کالی مرچ، اور ضرورت کے مطابق نمک ڈال کے اسے ہلا لیں گے۔ چمچ مسالے ہلاتے رہیں گے اور اسے پکائیں گے۔ کلیجی کو پکاتے ہوئے مجھے 10 منٹ ہو گئے ہیں اور ٹماٹر بھی اچھے طریقے سے گل گئے ہیں۔ اس میں جو ٹماٹر کی چھلکے ہیں یہ ہم نکال لیں گے۔ تو دیکھیں کلیجی کی میں نے اچھے طریقے سے بھنائی کر لی ہے۔ اب ہم اس میں کٹی ہوئی سبز مرچیں اور دھنیا ڈال دیں گے، اور ساتھ میں اس میں کٹا ہوا ادرک ڈال دیں گے اور اسے ہلا لیں گے۔ اب ہم اس میں 1 لیمو نچوڑ دیں گے۔ اور اسے ملائیں گے۔
تو دیکھیں ہماری بہت ہی مزیدار شنواری کی لچی بن کے تیار ہے۔ اب میں اسے تھوڑا سا گارنش کر لوں گی۔ تو کیسے لگی آپ کو میری یہ شنواری کلیجی کی ریسیپی؟ اگر آپ کو میری یہ ریسیپی اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ والے بیل آئکن کو بھی پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ڈیلیشیس ریسیپی آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے۔ اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ خدا حافظ۔